बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम। आप सबको वेलकम है एक दफ़ा फिर मेरे चैनल और आग पर। आज हम जिक्र करेंगे हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का, जो दुनिया में आने वाले नबियों में दूसरे नंबर पर हैं। जब हाबील काबिल के हाथों कत्ल हो गए तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम दोनों के दोनों बहुत ज़्यादा गमगीन रहने लगे। ऐसे में अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए अपने प्यारे नबी को एक और बच्चे की बशारत दी। जिस तरह कि पहले बताया जा चुका है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में कि हज़रत अम्मा के यहाँ हमेशा 2 जुड़वां बच्चे होते थे, एक लड़का और एक लड़की। तो जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र 137 साल की हुई, यानी हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम के कत्ल के 5 साल के बाद हज़रत शीस अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की शक्ल व सूरत के बारे में कहा जाता है कि वो हूबहू अपने वालिद साहब यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जैसे थे। निहायत नेक, निहायत फरमाबरदार। इनकी बचपन से ही देखभाल और तरबियत जो है वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने की। शीस अलैहिस्सलाम ने हर वो अमल सीखा, हर वो हुनर सीखा जो अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सिखाया था। और ये अलग बात है कि अल्लाह ने तरबियत की थी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की, और शीस अलैहिस्सलाम की तरबियत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने की थी। कहा यह जाता है कि दुनिया में उतरने वाले 105 सहीफ़ों में से 50 सहीफ़े हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के ऊपर उतरे हैं। तो यहाँ पे जो आपको नबी और रसूल का फ़र्क बताया जाता है, उससे भी वाज़ेह हो गया कि इनमें रसालत थी। लेकिन हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान पाक में हमें कहीं नहीं मिलता। सिर्फ़ इनके बारे में अगर कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है तो अहादीस से मिलती है। तो आइए ज़िक्र करते हैं मज़ीद इनकी ज़िंदगी का। जब हज़रत शीस अलैहिस्सलाम उम्र की मंज़िलें तय कर रहे थे और अपनी तरबियत के अवामिल को समझ रहे थे, उस वक़्त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इस डर से कि कहीं हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को भी काबिल या उसके कारिंदे जो कत्ल ना कर दे, जो कि एक नर्म ज़मीन पे आबाद हो गए थे। और आपको पहले मैंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के किस्से में उनकी डिटेल्स बताई थी कि हाबील के कत्ल के बाद अपने बाप के डर से वो एक और जगह पे जाके आबाद हो गए, जहाँ पे उनकी नस्ल आगे बढ़ी और वो नस्ल हर किस्म के शैतानी काम, बदकारी, ज़िना और बुरे अवामिल के ज़ोर करके खुश होती थी। इस डर से कि हाबील या उसके कारिंदे हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को कत्ल ना कर दें, उन्होंने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को एक गोशे में रखा था। लेकिन जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दुनिया से रुखसत होने का वक़्त करीब आया तो उन्होंने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को बुलाकर अपना जानशीन मुकर्रर किया, और साथ में उन्हें हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तूफ़ान के बारे में भी थोड़ी बहुत आगाही दी, और कहा कि अगर तुम उस वक़्त को पाओ जब नूह का तूफ़ान आए तो मेरी हड्डियों को नूह की कश्ती में रख देना, और अगर तुम ना पाओ तो इस बात को आगे अपनी औलाद तक ट्रांसफ़र कर देना। इस बात में किस हद तक सच्चाई है, इसका ज़्यादा ज़िक्र कहीं नहीं मिलता, लेकिन 1-2 जगहों पे मैंने इसको पढ़ा है। बहरहाल जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया तो हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की ज़िम्मेदारी बन गया कि वो कौम को सीधे रास्ते पे रखे, नेकी का रास्ता दिखाते रहें और अल्लाह के जो फरमान हैं, जो हिदायत हैं, उन पे अमल करवाते रहें। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के साथ जिब्राईल अलैहिस्सलाम का भी आना-जाना था। अब थोड़ा-सा मैं आपको काबिल के कबीले के बारे में बताती हूँ। काबिल जो कि एक नर्म मिट्टी पे जाके आबाद हुआ था, उसके कबीले में जो ख़वातीन थीं वो अच्छी खूबसूरत थीं, जबकि मर्दों के रंग जो हैं वो स्याही माइल थे। जबकि हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के जो कबीला था या जो उनके लोग थे, उनमें औरतें जो हैं वो स्याही माइल थीं और उनके मर्द खूबसूरत थे। तो का जैसे पहले बताया जा चुका है कई दफ़ा कि काबिल के लोग जो हैं वो बदकारी की तरफ गामज़न थे, तो इस पर शैतान ने एक कारनामा किया। शैतान ने इंसानी रूप धारा और
نرم زمین والے یعنی قابیل کے قبیلے والوں کے پاس جا کر ایک جگہ ایک صاحب کے پاس ملازمت اختیار کر لی یا ان کا غلام ہو گیا۔ پھر اس نے کچھ عرصے کے بعد ایک عجیب سا ایک ساز بنایا جو بانسری کی شکل کا تھا۔ وہ ساز جب وہ بجاتا تھا تو ایک طرح سے لوگ محو ہو جاتے تھے۔ اس نے وہ ساز بجا کے اپنے ارد گرد لوگوں کو اکٹھا کرنا شروع کر دیا اور مقبولیت اختیار کی۔ یہ بات ہے قابیل کے قبیلے کی۔ پھر ایک وقت آیا کہ اس نے اس قبیلے والوں کو ایک جگہ اکٹھا کیا اور ایک میلے کی شکل اختیار کرنا شروع کر دیا۔ وہاں پہ لوگ اچھلتے، کودتے، گاتے، بجاتے، ہر برے کام کرتے، ادھم مچاتے اور انجوائے کرتے تھے۔ ایک دفعہ سخت زمین والے یعنی حضرت شیس علیہ السلام کے کسی آدمی کا گزر وہاں سے ہوا۔ اس نے جب ان خواتین کو دیکھا تو اس نے ان خواتین کا ذکر اپنے قبیلے کے لوگوں سے جا کر کیا۔ قبیلے کے لوگوں میں تجسس پیدا ہوا اور انہوں نے اس جگہ پہ جہاں پہ وہ میلہ لگتا تھا آنا جانا شروع کر دیا، اور اس طرح اچھے لوگوں کا برے لوگوں میں گزر بسر ہونے لگا، جانا آنا ہونے لگا اور برائی اور تقویت پاتی چلی گئی۔ وہاں پہ ان کا کچھ عورتوں کے ساتھ ریلیشن قائم ہوا اور اس طرح سے برائی مزید ترقی کرتی چلی گئی۔ حضرت شیس علیہ السلام نے اپنے زمانے میں بہت کوشش کی کہ اس برائی کو ختم کر سکیں، لیکن اس وقت تک وہ اپنی عمر کے بہت اونچے مرتبے پہ پہنچ چکے تھے، بوڑھے ہو چکے تھے، اور ان میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ وہ اس برائی کو ختم کرتے، لہٰذا انہوں نے گوشہ نشینی اختیار کر لی۔ یہ کہیں نہیں ملتا کہ حضرت شیس علیہ السلام کا انتقال کس طرح ہوا، لیکن یہ ضرور پتہ چلتا ہے کہ حضرت شیس علیہ السلام کی عمر 912 سال تھی۔ حضرت شیس علیہ السلام نے اپنی جانشینی اپنے بیٹے انوش کے ذمہ دی تھی، جن کی عمر تقریباً 905 سال رہی، اور انوش نے جاتے ہوئے قینان کو اپنی ذمہ داری دی جو 910 سال کی عمر پائی، اور اس کے بعد ایک اور بہت عظیم بادشاہ کی شکل میں گزر جس کو محلل ایل کہتے ہیں کہ محلل ایل جو ہے وہ 7 ولایتوں کا بادشاہ تھا، اور اس نے شہر بابل اور شہر سوس تعمیر کروایا۔ بہرحال ہمارا یہاں پہ ذکر جو ہے وہ حضرت شیش علیہ السلام سے ریلیٹڈ ہے، اس لیے ہم اس کو یہاں پہ زیادہ ڈیٹیل نہیں کہیں گے۔ محلل ایل جو ہے اس کی 895 سال کی عمر رہی، پھر اس کا بیٹا یاور آئے جو 962 سال زندہ رہے، اور یاور کی اولاد میں اخنون یا حنوک کہتے ہیں کچھ لوگ، کچھ اخنون کہتے ہیں، یہ بیسیکلی حضرت ادریس علیہ السلام تھے، جن کو ہم حضرت ادریس علیہ السلام کے نام سے جانتے ہیں۔ یہ ساری باتیں ہمیں جو مورخ ابن اسحاق یا ابن اسیر ہیں ان سے ملتی ہیں، اور ابن فقی نے قصص الانبیاء میں بھی ان کا ذکر کیا ہے۔ یہاں پہ یہ بات قابل غور ہے کہ حضرت شیس علیہ السلام کی اولاد جو ہے وہ تھی نیک اور پاک باز، جو طوفان نوح سے بچ گئی تھی۔ باقی قابیل یا حضرت آدم علیہ السلام کے اولاد کے ہر اولاد یعنی تمام قابیل کا قبیلہ اور اولاد سب کے سب جو ہیں وہ نوح علیہ السلام کا جو طوفان آیا تھا اس میں غرق ہو گئے تھے۔ یعنی اگر یہ کہا جائے کہ آج تک جو جتنی بھی بنے نوع انسان زندہ ہیں وہ حضرت شیس علیہ السلام کی اولاد سے ہیں، ان کا شجرہ جو ہے وہ حضرت شیس علیہ السلام سے ملتا ہے۔ حضرت شیس علیہ السلام کے انتقال کی عمر تو ملتی ہے 912 سال، لیکن ان کے مقبرے کے بارے میں بھی تھوڑا سا اختلاف ملتا ہے۔ 3 جگہیں ملی ہیں جہاں ان کے مقبرہ ہے، ایک تو غزہ میں، ایک موصل میں عراق کے علاقے جہاں پہ ابھی حالیہ جنگوں میں کہتے ہیں کہ اس کو نقصان بھی پہنچا ہے، اور ایک ایودھیا جو کہ ہندوستان میں ہے، وہاں بھی کہا جاتا ہے کہ ان کا مزار ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ان کا انتقال مکہ مکرمہ میں ہوا، کچھ کہتے ہیں کہ لبنان میں ایک ہے شیش نبی کی جگہ نام کا شہر، وہاں پہ ان کا مزار ہے، اور ابھی 13ویں صدی میں
ایک مورخ نے لکھا ہے کہ فلسطین کے علاقے رملہ میں ایک شہر ہے بشیش کے نام سے، تو وہاں ان کا مزار ہے، یعنی 5-6 جگہوں پہ ان کے مزار کی نشاندہی کی گئی ہے، مگر کہاں ہے واللہ عالم، کیونکہ اس کے بارے میں کسی قسم کی کوئی مستند رائے نہیں ملتی ہے۔ تو یہ تھی ڈیٹیلز حضرت شیس علیہ السلام کے بارے میں، جو اللہ تعالیٰ کے دوسرے نمبر پہ آنے والے نبی تھے اس دنیا میں۔ اس سے آگے، کیونکہ جیسے میں نے آپ سے کہا پہلے ہی کہ ہمیں قرآن پاک میں ان کی کوئی بات ڈیٹیل سے نہیں ملتی ہے، قرآن پاک میں ان کا کوئی ذکر نہیں ہے، صرف اور صرف حدیث اور فقہ کی کتابوں سے ملتا ہے ان کا ڈیٹیل۔ تو یہی وہ ڈیٹیلز تھیں جو مجھے ان کے بارے میں مل سکی اور جو میں نے آپ تک پہنچائی ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔